अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन कराम, आप तमाम हजरात की खिदमत में इस एक ही मुख्तसर सी वीडियो में नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीक़ा बताने जा रहा हूँ। बस आपसे मेरी गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि मुकम्मल और पूरी जानकारी आपको मिल जाए। इंशाअल्लाह स्टेप बाय स्टेप मैं आपको नमाज पढ़ने का तरीक़ा सिखाऊंगा। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि नमाज अल्लाह का हुक्म है, नमाज अल्लाह का एक फरीज़ा है। जो शख्स नमाज को नहीं पढ़ता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में सख्त मुजरिम है और गुनहगार है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अस्सलातु इमादुद्दीन फमन अकामहा अकामद्दीन वमन हदमहा हदमद्दीन। नमाज दीन इस्लाम का सुतून है। जिसने नमाज को पढ़ा उसने दीन को कायम रखा, और जिसने नमाज को छोड़ दिया उसने अपने दीन को गिरा दिया, बर्बाद कर दिया। सामीन किराम, नमाज हमारा हर हाल में एक बालिग मर्द औरत को पढ़ना फ़र्ज है। आज जानेंगे इस वीडियो में कि नमाज के पढ़ने का मुकम्मल तरीका क्या है। सबसे पहले आपको नमाज पढ़ने के लिए नमाज की नियत ज़रूरी है। नियत जो है दिल के इरादे का नाम है। आप अपने घर से मस्जिद के लिए जा रहे हैं तो आपके दिल में है कि वह फजर की नमाज को जा रहा हूँ, ज़ोहर की नमाज को जा रहा हूँ, ये आपके दिल में है। असल आपकी नियत दिल के इरादे का है। हाँ, आप जब मुसल्ले पे खड़े हो जाएंगे, जहाँ आपको नमाज पढ़नी है वहाँ आपके दिल में आनी चाहिए कि मैं कौन सी नमाज पढ़ रहा हूँ, फजर पढ़ रहा हूँ कि ज़ोहर की पढ़ रहा हूँ, सुन्नत है या फ़र्ज है। या आप एक ज़बान पे थोड़ी सी आनी चाहिए कि हम कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं। अगर आप चाहते हैं तो मुकम्मल नियत भी अपनी ज़बान से आप कर सकते हैं, लेकिन वो ज़रूरी नहीं है। असल है दिल के इरादे का नाम। चलिए इंशाल्लाह वीडियो आखिर में आपको नियत भी सिखा दूँगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जब हम बावज़ू हो गए, हमने वज़ू को मुकम्मल कर लिया, अब हमें बिल्कुल सीधा क़िबला के रुख खड़े हो जाना है। हमारा हाथ, पाँव, चेहरा, मुकम्मल बॉडी क़िबला की तरफ यानी पश्चिम की तरफ आपका होना अनिवार्य है, ज़रूरी है। पाँव बिल्कुल हमारे सीधे हों, इधर उधर पाँव हमारे घूमे हुए नहीं हों, बिल्कुल क़िबला की तरफ पाँव की तमाम उंगलियां क़िबला हों। और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा एक बालिश जो है, जिसको हम भोजपुरी में एक बित्ता बोलते हैं, उतना जगह खाली रखें। चलिए आप जो बिल्कुल सीधे खड़े हो गए, अब आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ये दिल में दिमाग में लाना है कि मैं कौन सी नमाज़ पढ़ रहा हूँ। मान लीजिए हम फजर के वक्त में फ़र्ज नमाज़ पढ़ रहे हैं, दिल में आ गया कि मैं फजर की नमाज़ 2 रकात पढ़ रहा हूँ। इमाम के पीछे है तो भी दिल में आ जाए कि मैं इमाम से नमाज़ पढ़ रहा हूँ। अब कैसे करना है, नियत आपने कर ली। अब आपको ये कहना है अल्लाहु अकबर कह करके अपने हाथों को अपने सीने पे बांध लेना है, नाक के नीचे बांध लेना है। आप जहाँ भी पढ़ो नमाज आपकी होगी। हम ये मसला चर्चा करने नहीं आए, बस नमाज पढ़ना है। आपको हाथ बांध लेना है, आपकी तबीयत जहाँ हो आप हाथ बांध लें, ये आपकी नमाज का तरीका है। हाथ बांध तो पहली तकबीर में अल्लाहु अकबर कह करके हाथ को बांध लेना। हाथ बांध लिया, हाथ उठाएं। कहाँ तक उठाए, तो कान का जो ये लौ है वहाँ तक आपका हाथ उठना चाहिए, और बिल्कुल हाथ की उंगलियाँ खुली हो और सीधे क़िबला की तरफ हो, आपको हाथ उठा लेना है। हाथ उठाने के बाद से आपने हाथ को बांध लिया। हाथ बांधने के बाद से अब आपको सना पढ़ने की बारी आती है। सना पढ़ने की बारी आती है। सना पढ़ने से पहले आपको बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना है, सिर्फ सना पढ़ना है। सना कैसे पढ़ेंगे, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। आपने सना पढ़ लिया। अब यहाँ पे आपको
اعوذ باللہ پڑھنا ہے اور بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر سورۃ فاتحہ۔ کیسے پڑھیں گے؟ سنتے بھی رہیے دھیان سے اور دیکھتے رہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ آپ کا سورۃ فاتحہ ختم۔ اب آپ یہاں بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، کوئی ایک سورہ پڑھیے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اپنے بسم اللہ کے ساتھ سورہ پڑھ لیا۔ اب آپ کو جانا ہے رکوع میں، کہیں گے اللہ اکبر، اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں آ جائیں گے، اور رکوع میں آئیں گے تو آپ جو ہے نا آپ کا یہ گھٹنا ہے، وہ گھٹنے کو آپ کو مضبوطی سے پکڑنا ہے، اور آپ کا کمر اور سر جو ہے بالکل ایک لیول میں ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ بالکل سر کو جھکا دیں، یہ نہیں کہ آپ کمر کو اٹھا دیں، بالکل ایک لیول میں ہونا چاہیے، جب جا کے آپ کے صحیح معنی میں رکوع کہا جائے۔ آپ رکوع میں آ گئے، رکوع کا پکچر دیکھ رہے ہیں، تصویر دیکھ رہے ہیں، پھر یہاں پہ آپ کو پڑھنا ہے سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ کم سے کم آپ 3 مرتبہ کہیے، زیادہ آپ 5 مرتبہ کر سکتے ہیں، 7 مرتبہ کر سکتے ہیں، یا جتنے آپ کے پاس وقت ہے، ٹائمنگ، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، آپ بڑھا سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں جوڑا نہیں ہو، تاک یعنی پھوٹ ہونا چاہیے، 3 5 7 9 11۔ پھر آپ کھڑے ہوں گے تو کیا پڑھیں گے؟ سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد۔ آپ اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کو یہ دونوں کرنا ہے۔ امام صاحب کے پیچھے اگر پڑھیں گے تو صرف آپ کو پڑھنا ہے، امام صاحب بولیں گے سمیع اللہ لمن حمیدہ، آپ کو بولنا ہے ربنا لک الحمد۔ اکیلے پڑھیں گے تو دونوں پڑھیں گے، اور پیچھے پڑھیں گے ایک پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ کھڑے ہو گئے، اور اس کے بعد پھر آپ رکوع اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے، اور کھڑا ہونے میں مکمل کھڑا ہو جانا ہے، یہ نہیں کہ تھوڑا سا کھڑے ہوئے پھر چلے گئے، یہ تعدیل ارکان آپ کا چھوٹ جائے گا، آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ تو آپ رکوع سے کھڑے ہوں گے تو مکمل سیدھا کھڑے ہوں گے، سیدھا کھڑے ہونے کے بعد پھر آپ سجدے میں جائیں گے، تکبیر کہتے ہوئے اللہ اکبر، سجدے میں گئے۔ آپ کو 2 سجدہ کرنا ہے، ایک سجدے میں کیا کریں گے؟ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ آپ نے پڑھ لیا، پھر بیٹھیں گے اللہ اکبر، بیٹھ جائیں گے، پھر بولیں گے اللہ اکبر، دوسرے سجدے میں جائیں گے، دوسرا سجدہ میں پھر پڑھیں گے سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، کم سے کم 3 مرتبہ کہیں گے۔ اور پھر اس کے بعد سے یہ آپ کی ایک رکعت ہوئی، یعنی ایک رکعت کے نماز میں ایک رکوع ہے اور 2 سجدہ ہے، ایک رکوع 2 سجدہ ہے۔ پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں گے، اور کھڑے ہونے کے بعد پھر آپ کو بسم اللہ پڑھنا ہے، سورۃ فاتحہ پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنا ہے، کوئی وہ سورہ پڑھنا ہے، اور سورہ پڑھنے کے بعد پھر آپ ویسے رکوع کریں گے، اس کے بعد کھڑے ہوں گے، پھر سجدے میں جائیں گے، پھر سجدے میں 2 سجدہ کرنے کے بعد سے آپ بیٹھیں گے۔ اس بیٹھک کا نام ہے قاعدہ اخیرہ، قاعدہ اخیرہ، جس قاعدہ میں
جس بیٹھک میں ہم بیٹھ کر کے سلام کی تیاری کرتے ہیں، سلام پھیرنے کی، اور مکمل درود پڑھ کر کے، مکمل دعائیں پڑھ کر کے سلام پھیرتے ہیں، اس کا نام ہے قاعدہ اخیرہ۔ اگر آپ 4 رکعت کی نماز پڑھتے ہو تو پہلے بیٹھک کا نام ہے قاعدہ اولا، قاعدہ اولا۔ جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں 2 رکعت پڑھ کر کے، اب ہمیں سلام پھیرنے کے پہلے کیا پڑھنا ہے؟ سنیے گا، آپ کو سب سے پہلے تحیات پڑھنا ہے، اس کو تشہد بھی کہتے ہیں۔ کیسے پڑھیں گے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس کے بعد پھر درود شریف پڑھیں گے۔ درود شریف میں درود ابراہیمی بہت اچھی چیز ہے، پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تیسری دعا میں آپ کو جو بھی دعا یاد ہو پڑھ سکتے ہیں، جس کو دعا ماثورہ کے نام سے مشہور ہے، پڑھیں گے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ یہ تینوں پڑھنے کے بعد سے اب آپ سلام کریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی یہ آپ کی 2 رکعت نماز ہو گئی۔ تو یاد رکھیں کہ یہ آپ کے نماز پڑھنے کا طریقہ ہے، کیسے اٹھنا ہے، کیسے بیٹھنا ہے، کن کن مقامات پہ کیا پڑھنا ہے، میں نے آپ کو تفصیل سے پڑھ کے بتا دیا۔ اسکرین پہ بھی آپ کو نظر آ گیا کیا کیا پڑھنا ہے۔ اس طرح سے آپ نماز اگر پڑھتے ہیں، انشاءاللہ یہ نماز آپ کو کل حشر کے میدان میں شفاعت بنے گی، اللہ کے پاس حجت اور دلیل بنے گی، اور نجات کا ذریعہ بنتے ہوئے جنت کے راستے کو طے کرے گی۔ امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے آپ مطمئن ہوں گے۔ بس آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ نے سیکھا اپنے 10 دوستوں کے پاس شیئر کریں، شاید کوئی اللہ کا بندہ آپ کے شیئر کرنے سے اگر نماز سیکھ لیا اور نماز پڑھنے لگا، انشاءاللہ جب تک وہ نماز پڑھے گا آپ کو اس کی نیکیاں ثواب ملتے رہیں گے۔ انشاءاللہ پھر ملتا ہوں